बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्क बद्दुआ हादिया मुगल किस्त नंबर 33 एंड 34। गजान भी उठकर मुंतहा की जानिब बढ़ा था, लेकिन हमदान की आवाज़ पर चौंकना। हमदान का कंधे पर जमा हाथ गजान के कदम रुक गया था। इतनी भी क्या जल्दी है, चले जाइएगा, कल ही तो मैं आया हूँ और आपने मुझसे अब तक बातें भी नहीं की। चलें आए लॉन में चलते हैं, कुछ देर दोनों भाई बातें करेंगे, फिर छोटी सी पार्टी करेंगे। हमदान का शरारत आमेज़ लहजा गजान को सारी बात समझा गया था। बातें तो मैंने तुमसे बहुत करनी है, लेकिन आज मेरी बीवी की बारी है जो कमरे में मेरा इंतज़ार कर रही है, और मुझे रुकने का कोई सॉल्ड बहाना बनाओ। ये छोटे मोटे बहाने मुझे आज नहीं रोक सकते। गजान जवाबन गजान ने कहकर एक पंच इसके कंधे पर मारा। हमदान को यकदम शदीद जलन का तासुर महसूस हुआ, लेकिन बज़ाहिर वो मुस्कुराते हुए गजान के गले लगा। भाई यू आर ग्रेट, आई लव यू सो मच, प्लीज़ मुझे कभी खुद से दूर मत कीजिएगा। अगर आप मुझसे ज़रा सा भी दूर हुए तो मैं मर जाऊंगा। इसकी शिद्दत पसंदी ने गजान को दहलाया था। शट अप हमदान, क्या बकवास कर रहे हो? मैं क्यों तुमसे दूर होने लगा? बाबा के बाद मेरे लिए तुमसे बढ़कर कुछ नहीं है। मेरे भाई, मेरे दिल का अहम हिस्सा हो तुम। आइंदा कभी अपने मरने की बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कंधों से थाम कर गजान ने धमकी अमेज़ लहजे में कहा था। जी जी भाई। हमदान ज़रा सा मुस्कुराया था। जाएं भाई, भाभी वेट कर रही होंगी, ज़्यादा इंतज़ार करवाना अच्छा नहीं है। दिल की हालत पर पर्दा डाले बज़ाहिर मुस्कुरा कर इसने गजान को रूम में भेजा था। गजान मोहब्बत से इसे गले लगाकर कमरे में जाने की हिदायत करता ऊपर की जानिब बढ़ा था, जहाँ वो दुश्मने जाना इसके इंतज़ार में बैठी थी। चेहरे पर मोहब्बत की मोहर सजाए वो दरवाजे के आगे रुका, और दूसरी जानिब हमदान के चेहरे पर नफरत अमेज़ तासुर नमूदार हुआ। मुंतहा सुल्तान, दो दो जुर्म तुम्हारे हिस्से में आ चुके हैं। एक गाल पर थप्पड़ मारा था और दूसरा जुर्म मेरे भाई की बीवी बनकर। क्या आज से ही तैयार हो जाओ मेरे भाई की ज़िंदगी से जाने के लिए और अपनी बर्बादी के लिए, क्योंकि ये हमदान सिद्दीकी तुम्हें बहुत भयानक वक़्त देने वाला है। अटल लहजे में कहता वो बाहर की जानिब बढ़ गया था। समरीन बेगम एक जानिब से मुंतहा को थामे वो ऊपर लाई थी। ब्राउनिश दरवाज़ा मुंतहा को एक जेल की मानद महसूस हुआ, जिसमें वो कुछ देर तक बंद होने वाली थी। मुंतहा को अपना सांस वक़्त गुजरने के साथ मध्यम होता महसूस हो रहा था। दिल चाहा यहीं से लौट जाए, ऐसी दुनिया में गुम हो जाए कि वापसी नामुमकिन ना हो। पुश्त पर समरीन बेगम का हाथ रखना इसे होश की दुनिया में वापस लाया था। कदम बढ़ाओ बेटा। समरीन बेगम की जानिब इसने खाली नज़रों से देखा। समरीन बेगम का मुस्कुराता चेहरा इसकी हिम्मत बना और इसने कदम बढ़ाए। दरवाज़ा खोलकर वो अंदर आई। यकदम मुंतहा को लगा वो किसी और ही दुनिया में आ चुकी है। कमरे का ख्वाबनाक माहौल देखकर मुंतहा को रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट महसूस हुई थी। ग्रे शेड वॉलपेपर से सजी दीवारें, ग्रे बेड पर और ग्रे शाइनी फर्नीचर कमरे की खूबसूरती में इजाफा कर गया था। कमरे की खूबसूरती किसी आला इंसान के ज़ौक़ का पता दे रही थी। हर जानिब बिखरे गुलाब और बेड की साइड्स पर मोतिये और गुलाब की खूबसूरत लड़ियाँ बेड के गिर्द एक हाला डाले हुए थे। कमरे के हर हिस्से में थोड़े से फासले पर एक एक वाइट क्रिस्टल की कैंडल्स रोशन थी, जिसकी नरम मध्यम सी रोशनी माहौल को रुमान परवर बना रही थी। बेड के करीब लाकर उन्होंने इस दरमियान में बिठाना चाहा, लेकिन मुंतहा के इनकार ने इनको रोका। नहीं नहीं आंटी, मैं किनारे पर ठीक हूँ, मज़ीद आगे नहीं बढ़ सकती। समरीन बेगम के चेहरे पर यकदम उदासी नमूदार हुई। मैं जानती हूँ बेटा कि हकीकत छुपाकर मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर रही हूँ। आप शायद मुझे कमज़ोर समझो, लेकिन हर राज को छुपाने के पीछे भी कोई वजह होती है। मैं नहीं चाहती कि जो मुझ पर बीती है वो तुम भी सहो और ऐसे मेरे बेटा भी भुगते। मेरा मंगेतर भी ऐसे ही मुझे निकाह की रात छोड़कर भागा था। गजान के बाबा ने बज़ाहिर तो मुझे अपना लिया, लेकिन इनकी बदइत्मीनानी ने तमाम उम्र इन्हें भी और मुझे भी बेसकून रखा। वक्त के साथ आगे तो बढ़े, लेकिन मोहब्बत शायद कभी बरकरार ना रही। मुख्तसर ज़िंदगी बहुत बेसकून गुजरी। मैं नहीं चाहती मेरे बेटे की पसंद नापसंद पसंदीदगी में बदले। तुम मेरे बेटे की गहरी मोहब्बत हो, इस मोहब्बत को इश्क में बदलने में देर नहीं लगेगी, लेकिन अगर इसे सच्चाई पता चली तो तबाही हिस्से में आएगी। वक़्त के गुजरने के साथ ये सच्चाई इसके गोशे गुजार करूँगी, लेकिन इस वक्त खामोशी हर मामले का हल है। उम्मीद करती हूँ आप मेरी बात को समझोगी। एक माँ की फरियाद समझ लो या फिर एक हिकमत अमली। मुंतहा सुल्तान का पहले ही एक इल्तिजा में बंध चुकी थी, मज़ीद इल्तिजाओं का वो क्या करती। धीमे से सारे असाबत में हिलाकर
اس نے سمرین بیگم کے چہرے پر اطمینان بکھیرا۔ مجھے یقین تھا آپ میری بات کا مان رکھو گی۔ میرا بیٹا بہت اچھا ہے، ایسا میں نہیں کہتی، اس کے اوصاف کہتے ہیں، اور مجھے یقین ہے اس کی خوش بختی آپ کو بھی اس سے محبت پر مجبور کر دے گی۔ چلتی ہوں، غزان ویٹ کر رہا ہوگا یقیناً۔ ہمدان نے بھی اسے باتوں میں الجھا کر رکھا ہوا ہوگا۔ خوشگواریت کے سنگ وہ منتہا کے ماتھے پر مہر محبت ثبت کرتی کمرے سے نکلی تھیں۔ منتہا سلطان کے پاس شاید کوئی جواز باقی نہیں رہا تھا۔ وہ غزان صدیقی کو سچائی بتا کر گناہ کی متحمل ہوتی۔ سمرین بیگم کے کمرے سے نکلتے ہی منتہا کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ ان کی باتیں اب بھی دماغ میں گونج رہی تھی۔ بیڈ سے پاؤں نیچے لٹکائے وہ ایک جانب ہی بیٹھی رہیں۔ وارڈروب کی جانب اس نے نظر دوڑائی، لیکن اسے کھولنے کی ہمت اس میں بالکل بھی نہیں تھی۔ نہ جانے اس کے کپڑے وغیرہ کہاں تھے۔ اس وقت وہ صرف اس لباس سے نجات چاہ رہی تھی۔ کچھ مہکتے لبوں کی خوشبو منتہا کے اعصاب پر بھاری وجود کی طرح چھا رہی تھی۔ لہنگا سنبھالے وہ بیڈ سے اٹھنے ہی لگی تھی کہ کلک کی آواز سے دروازہ کھلا اور اونچا لمبا خوشبوؤں میں بسا وجود اندر داخل ہوا۔ منتہا بے ساختہ بیٹھی تھی۔ کمرے کی ڈم لائٹ، گلابوں کی لڑیاں، کچھ رومان پرور ماحول میں وہ اب تک غزان صدیقی کا چہرہ نہیں دیکھ پائی تھی۔ مٹھیوں کو بھینچ کر اس نے پہلو بدلا۔ غزان اس کی حالت دیکھ کر مسکرایا تھا۔ ریلیکس رہیں، کچھ بھی نہیں کہوں گا۔ زومانی بات سن کر وہ کانپی تھی۔ دیدہ زیب قالین پر اس کے قدموں کی ہلکی سی آہٹ بھی کانوں میں ہم دم کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ منتہا کی حالت بے چین ہونے لگی تھی۔ وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، کہیں خود کو دفن کر دینا چاہتی تھی، اس کی بولتی نظروں سے اوجھل ہو جانا چاہتی تھی۔ غزان صدیقی کو وہ آج اتنی جلدی اپنے قریب آنے نہیں دینا چاہتی تھی۔ میں چینج کرنا چاہتی ہوں۔ یکدم وہ اٹھی تھی، لیکن غزان نے ہاتھ بڑھا کر ہلکا سا ہاتھ تھاما۔ مدھم آواز میں غزان کے کانوں تک پہنچی۔ اس کی مدھر بڑی آواز غزان کے کانوں میں رس گھول گئی تھی۔ جی بھر کر تو دیکھ لینے دیجیے، پھر چینج بھی کر لیجیے گا۔ اس کا احترام بھرا لہجہ سن کر منتہا یکدم حیران ہوئی۔ ہاتھ کو پیچھے کی جانب کھینچ کر اس نے منتہا کو پاس بٹھایا۔ لچکیلی ڈال کی طرح منتہا اس کے پہلو میں دراز ہوئی۔ اس کا لمس منتہا کے وجود کو دہکتی ہوئی آگ میں دھکیل رہا تھا۔ مہندی نہیں لگائی آپ نے؟ بنا اس کا چہرہ دیکھے ہاتھ کو تھامے اس نے سوال کیا۔ جس سوال سے بچنا چاہ رہی تھی وہی سب سے پہلے کیا گیا تھا۔ الرجی ہے مہندی سے؟ پہلا سوال غزان نے کیا تھا، اور پہلا ہی جھوٹ منتہا نے گڑھا تھا۔ ہاتھ کی نرماہٹ کو محسوس کرتے ہوئے اس نے پشت پر انگلیاں پھیریں۔ کوئی بات نہیں، کل بیوٹیشین اسپیشل مہندی لے آئے گی۔ مجھے یہ ہاتھ مہندی سے بھرے دیکھنا ہے۔ غزان کے جواب پر وہ چونکی، یعنی اس کے پاس حل موجود تھا۔ یکدم منتہا کو رونا آیا۔ مہندی سے وہ منع نہیں کر سکتی تھی۔ میں چینج کرنا چاہ رہی ہوں۔ منتہا نے دوبارہ بات دہرائی۔ یہ پاسبل نہیں ہے۔ غزان کی غیر متوقع بات سن کر وہ مزید چونکی۔ جی منہ سے بے ساختہ نکلا، آج کی رات یہ ممکن نہیں ہے بیوی۔ غزان کی زومانی بات اور بیوی لفظ اسے چونکا گیا تھا۔ منتہا کو اب تک وہ انوکھا شخص لگا تھا جو ہر بات کو الٹا جواب دے رہا تھا۔ کیوں پاسبل نہیں ہے؟ منتہا نے ہمت کر کے سوال کیا۔ جی بھر کے دیکھنا چاہتا ہوں۔ فوراً جواب متوقع تھا۔ ہاتھ اب بھی غزان کے مضبوط ہاتھوں میں قید تھا۔ ویٹ اے منٹ۔ یکدم ہاتھ چھوڑ کر وہ دوسری جانب آیا۔ منتہا سلطان کو اپنی جان بخشی پر پرسکون آیا، لیکن یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ دوسری جانب سے آ کر وہ بیڈ پر چت لیٹا اور سر اس کی گود میں اس انداز سے رکھا کہ منتہا کا چہرہ بالکل واضح نظر آئے۔ پل بھر کا کام تھا جو منتہا سلطان کی جان کو ہتھیلی پر لے آیا تھا۔ منتہا کی نظر بھی اس کے وجیح چہرے پر اٹھی۔ اس کے گھنے بال، بھوری آنکھیں اور کھڑی ناک جو اس کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہی تھیں۔ منتہا کو وہ ایک خوبصورت ترین مرد لگا تھا۔ یکدم اسے اپنی سوچ پر افسوس ہوا اور اس نے رخ موڑا، لیکن غزان نے اس کی کوشش ناکام بنائی اور رخ دوبارہ اپنی جانب موڑا۔ آج یہ حق نہیں دوں گا کہ آپ نظریں پھیریں۔ داستان محبت سنائے بغیر آج آپ کی فرار ممکن نہیں۔ منتہا کی حالت غیر ہوئی۔ جانتی ہیں مال میں دیکھا تھا آپ کو، اور ایسا لگا تھا کہ اس کے بعد کسی لڑکی کو دیکھنے کی تمنا نہیں رہی۔ نہ جانے ایسا کیا خاص تھا آپ میں کہ نظر ایسی ٹکی کہ ہٹ ہی نہیں پائی تھی۔ پورا 1 سال آپ کو تلاشا، لیکن کوئی سراغ نہ ملا۔ مجھے لگتا تھا آپ کوئی پری ہو جو ایک جھلک دکھا کر غائب ہو گئی، اور میں ایک دیوانہ جو نگر نگر آپ کو تلاش کر رہا ہوں۔ تھوڑی کو
शहादत की उंगली से ऊंचा किए वो मुंतहा की सहर अंगेज आंखों में देखे अपनी मोहब्बत की दास्तान सुना रहा था। मौल का सुनते ही इसे हमदान याद आया और गजान के साथ की गई हरकत भी याद आई। यकदम नजरें इसके चेहरे की जानिब गई और याद करने की कोशिश की, क्या ये वही शख्स है? अपने ख्यालात पर सच की मोहर देखकर वो अपने लब दांतों में दबा गई। मुंतहा की खामोशी को वो समझ चुका था। जी मैं वही हूँ जिसे आपने हाथ से लानत भेजी थी। गजान की सर्द आवाज़ इसके वजूद पर कपकपी तारी गई। गलती गजान की उंगली मुंतहा के होंठों पर आन ठहरी थी। शी कुछ नहीं बोलना, बस मुझे सुनना है। और एक और फरमाइश इसने मुंतहा पर जाहिर की, पापा मुझे चेंज करना है। मुकाबल की एक ही जिद थी। धीरे से इसने मुंतहा का सर झुकाया था और 1 इंच के फासले पर रुका। मुंतहा की सांसें थम चुकी थी। इतनी कुर्बत का वो तसव्वुर नहीं कर सकती थी। इसकी आंखों में देखता वो इम्तहान लेने के दर पर था। आंखें नमकीन पानियों से भरी और एक आंसू गजान की गाल पर आ गिरा था। इससे पहले वो गुस्ताखी करता, वो झट से सीधा हुआ और मुंतहा के रूबरू बैठा। इन आंसुओं को मैं दोबारा आपकी आंखों में नहीं देखूंगा। लहजा धमकी अमेज था। दोनों आंखों पर लब रखकर वो सारे आंसू चुन चुका था। पहला लम्स, पहली कुर्बत और पहला ही वार में मुंतहा को अपना आप हारता हुआ महसूस हो रहा था। धीरे से गालों पर लब रखकर इसने गोया गालों की सुर्खी चुराई थी। मुंतहा सुल्तान की आज जान बाहर निकलने को बेताब थी। अपने सारे फैसले इसे कहीं गुम होते नजर आ रहे थे। पीछे यकदम पीछे होकर वो वार्डरोब की जानिब बढ़ा। मुंतहा के यक गोना सुकून का सांस लिया, लेकिन यह सुकून चंद पल का था। एक रेड केस हाथ में थामे वो मुंतहा की जानिब वापस आया। धीरे से वो नीचे झुका और मुंतहा ने यकदम अपने पाँव समेटे, लेकिन गजान की हरकत ने इसकी कोशिश नाकाम बनाई। मुंह दिखाई तो हो चुकी, अब मुंह दिखाई का इनाम देना तो मेरा फ़र्ज़ बनता है ना। पाँव हाई हील से आज़ाद करके इसने वो सफ़ेद पाँव अपने घुटने पर रखे। केस में से एक मोटी सी जंजीर नुमा वाइट गोल्ड की पायल निकालकर इसने मुंतहा के दोनों पाँव की जीनत बनाया। पाँव पर इसका लम्स महसूस करके मुंतहा सुल्तान की जान बेकाबू हुई। इस पायल का पाँव के साथ लिपटना मुंतहा को एक रस्सी की मानिंद लगा था, जिसे पाँव से बंद कर इसने रस्सी के सिरे को गजान के हाथ में दे दिया गया हो और यह सिरा अब हमेशा गजान के हाथ में रहने वाला था। यह पायल एक जंजीर है बीवी, जो आपको मुझसे बांध चुकी है। आप लाख दामन बचाएंगी, लेकिन यह जंजीर नुमा पायल आपको वापस मुझ तक ही लाएगी। धीरे से उठकर इसने मुंतहा सुल्तान को भी अपने रूबरू खड़े किया और बाजू कमर के गिर्द लपेटा। एक झटके में वो इसके सीने के साथ लगी थी। इसके ऊंचे कद के आगे वो एक गुड़िया की माने थी। गजान ने यकदम इसका हाथ अपने दिल पर रखा और बिना बोले वो शख्स आज सब कुछ बोल रहा था। इन धड़कनों को महसूस करें बीवी, ये आज मामूल से ज़्यादा तेज़ हैं। ये सर्द मौसम मेरे दिल में इस अनदेखी मोहब्बत की आग जला रहा है। ये दिल आज खुशी से पागल हो रहा है और शायद ये दीवाना आपको भी पागल कर दे। जानती हैं, मैंने चांद की तमन्ना की थी। मैं नहीं जानता था मेरी ख्वाहिश इतनी जल्दी कबूल होगी। मुझे अब भी यकीन नहीं आ रहा कि वो चांद आज मेरी दस्तरस में आ चुका है। मुझे आपको छूकर महसूस कर लेने दो कि मेरे पास, मेरे करीब हो और मेरी दस्तरस में हो, मेरी रूह में घायल हो रही हो। लबों को सहलाए इसने मुंतहा को दहलाया था। जानती हैं, आपको पाकर किसी आसमान, किसी सितारे की तमन्ना नहीं रही। मेरा चांद मुझे मिल चुका और ये चांदी ही मेरे लिए हर नेमत से बढ़कर है। और धीरे से आगे होकर एक गुस्ताखी किए वो मुंतहा की जान को लबों पर ले आया था। आज मैं इस चांद को छूना चाहता हूँ, महसूस करना चाहता हूँ, अपने अंदर समो लेना चाहता हूँ। ये यकीन खुद को दिलवाना चाहता हूँ कि मुंतहा गजान की हो चुकी है और गजान मुंतहा का हो चुका है। बेड पर लाकर इसने धीरे से पहलू में लिटाया और अपना हिसार में कैद किया था। साइड टेबल से लैंप बुझाता वो मुंतहा के खाली रूह की मानिंद वजूद पर पूरी तरह काबिज हो चुका था। पोर पोर मोहब्बत की चाशनी में डुबोकर वह मुंतहा की ज़ात को मोतबर कर रहा था। मुंतहा ने लाख दामन बचाया, लेकिन गजान की कुर्बत के आगे वो आज हार चुकी थी। आंखों से बहते आंसू मुंतहा की हार के गवाह थे, जिन्हें गजान अपने हाथों से दोबारा मिटा चुका था। इसकी कुर्बत में पिघलती मुंतहा सुल्तान आज गजान की मुंतहा बन चुकी थी। रुखसती के बाद वो बाकी का काम देखकर कमरे में आई और आईने के सामने खड़े होकर एयरिंग उतारने ही वाली थी कि आफाक की शाम वाली बात याद आई और इसका हाथ थमा। रात का 1 बज चुका था, लेकिन आफाका
कुछ पता नहीं था, नींद आंखों में भर भर आई थी। आज का थका देने वाला दिन मारिया को बस अब सोने की ताकीद कर रहा था। बेड पर बैठकर वो आफाक का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन आफाक के आने के दूर दूर तक कोई चांसेस नज़र नहीं आ रहे थे। नींद अब आंखों पर अच्छी तरह से काबिज हो चुकी थी। वहीं बेड ग्राउंड से टेक लगाए वो आंखें मूंद गई थी। कुछ देर बाद दरवाज़ा क्लिक की आवाज़ से खुला था। मारिया गहरी नींद में जा चुकी थी। सजी संवरी मारिया अध खुले मुंह के साथ आफाक के दिल पर वार कर गई थी। इसकी मासूम चेहरे को देखता वो बेसाख्ता मुस्कुराया था। कल रात ही वो अहद कर चुका था कि मारिया को इसके जायज़ हक से महरूम नहीं रखेगा। अपनी मोहब्बत की दास्तान, अपने जज्बात सब बताएगा और अपने रवैये की माफ़ी भी मांगने वाला था। मारिया को सोते देखकर इसे मायूसी हुई, लेकिन ये मायूसी पल भर की थी। आगे बढ़कर इसने मारिया को बेसाख्ता बाहों में भरा और इसे लिए बाहर की जानिब बढ़ा था। कच्ची नींद की वजह से आंख धीरे से खुली, लेकिन खुद को आफाक की बाहों में देखकर वो चीखी, आफाक ये क्या। होश काबू में आते ही वो चलाई, आहिस्ता चीखो, अगर आगा जान उठ गए तो मुझे मत कहना। मैंने तुम्हें गोद से उतारा नहीं, क्योंकि आज कोई भी आ जाए मैं तुम्हें इन बाहों से आज़ाद नहीं करूँगा। सीढ़ियों से नीचे लाउंज में आकर वो ठहरा था। आफाक नीचे नीचे उतारे मुझे, मैं गिर जाऊंगी। क्या ख्याल है? एक अबरू उचक कर इसने मारिया की जानिब देखा। किस बारे में? गिरने के डर से बाजू बेसाख्ता इसकी गर्दन के गिर्द हायल किए थे। चीखने के बारे में। आफाक की बात सुनकर इसकी आंखें हैरत से फटी थी। आफाक प्लीज़ उतार दीजिए मुझे, वरना मुझे कोई आ जाएगा। मारिया ने इल्तिजा की, आ जाने दो, अच्छा है, सब देख लेंगे कि आफाक अपनी बीवी को गोद में उठाए खड़ा है। आफाक प्लीज़। मारिया की जान खुश्क हुई। इसका उड़ा रंग देखकर आफाक मज़ीद शरारत तर्क किए बाहर की जानिब बढ़ा था। गाड़ी में बैठकर वो दूसरी जानिब आया और गाड़ी स्टार्ट किए बाहर की जानिब बढ़ा था। मारिया का शर्म से बुरा हाल हो चुका था। आफाक का ये नॉन सीरियस अंदाज मारिया को हैरान कर गया था। काका खान जा रहे? सामने देखकर इसने पूछा। जहाँ बहुत पहले ले जाना चाहिए था। आफाक का उल्टे जवाब सुनकर मारिया सोच में डूबी। क्या कहाँ? वहाँ जहाँ तुम और मैं हों और और कोई ना हो। लेकिन क्यों? मारिया के अजीब सवाल पर आफाक का कहका गाड़ी में गूंजा था। मारिया भी इसके सवाल मुस्कुराते चेहरे की जाने मतवज्जे हुई। इसका जवाब वहाँ जाकर दूंगा, फिलहाल चुप कर जाओ वरना मैं चुप करवाऊंगा। इसकी जुबानी धमकी सुनकर वो सहमी और बेसाख्ता रुख मोड़ गई। गाड़ी एक छोटे से कॉटेज के आगे रुकी। मारिया ने भी सवालिया नज़रों से सामने देखा। इर्द गिर्द का इलाका मारिया को हैरान कर गया। ये हिस्सा मारिया को जन्नत के एक टुकड़े की मानद लगा था। बिना इसे कुछ बोले आफाक गाड़ी से उतरा और इसकी जानिब आया था। हाथ थाम कर उसने मारिया को बाहर आने का इशारा दिया। बाहर निकलते ही सर्द हवा का शदीद झोंका मारिया को कपकपाने पर मजबूर कर गया था। यकदम आफाक ने पीछे से आकर अपने बाजू इसके गिर्द हमायल करके हवा को रोकने की नाकाम कोशिश की थी। आफाक कि क्या कर रहे हैं? छोड़े प्लीज़, कोई आ जाएगा। अव्वल तो कोई आएगा नहीं, अगर आ गया तो मुझे परवाह नहीं है, चलो अंदर चलें। आफाक का सर्द लहजा आज मारिया को गहरे अंदेशे में धकेल रहा था। हाथ थाम कर वो इसे अंदर लाया था। दरवाज़ा खुलते ही गुलाब के फूल इस पर गिरते चले गए और ये सब मारिया के चेहरे पर अलग ही चमक लाया था। फूलों की बारिश में नहाते मारिया ने आफाक की जानिब देखा, जिसके चेहरे से आंच देते लम्हात अपना हाल बयान कर रहे थे और इसका हाथ हमें आगे बढ़ रहा था और इसे लिए एक रूम की जानिब बढ़ा था। छोटा सा कॉटेज अपनी खूबसूरती की मिसाल आप था। सफ़ेद दीवारों पर लड़ियों की सूरत में लगी गोल्डन लाइट्स रोमानियत के हसीन एहसास को जगा रही थी। कमरे का दरवाज़ा खोले वो इसे अंदर लाया। गोल बेड पर बिछी वाइट बेडशीट, वाइट सोफ़ा सेट, वाइट ही अलमारी, हर चीज़ वहाँ सफ़ेद रंग की थी। बेड पर बिखरे फूल और लड़ियों की खूबसूरत बेड के गिर्द लगी वाइट क्रिस्टल की लड़ियाँ मारिया को सारी बात समझा गए। सफ़ेद कमरे में बिखरे सुरख फूल एक अलग ही खुशगवारियत का तासुर दे रहे थे। मारिया यकटिक खड़ी इस कमरे को देख रही थी। कैसा लगा रूम? कंधों पर दोनों हाथ रखकर इसने सर पर थोड़ी टिकाई। बहुत प्यारा, यक लफ्जी जवाब देकर वो खामोश हुई। लेकिन आप मुझे यहाँ क्यों लाए हैं? मारिया का लहजा यकदम सपाट हुआ था। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने, अपनी मारिया को दोबारा पाने के लिए यहाँ लाया। वो दबाबन जवाब आया था। क्या ये सब इतना आसान है कि आफाक अली?
ماریا نے اس کا پورا نام لے کر اسے بہت کچھ باور کروایا تھا۔ آسان تو میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے، نہ تم میری معافی اور نہ میری محبت۔ جانتا ہوں میری بے رخی نے تمہیں بہت تڑپایا ہے، تمہاری میری جانب منتظر نظروں سے دیکھنا اور میرا رخ موڑ لینا، تمہارا میری جانب آنا اور میرا دامن بچا لینا، یہ سب تمہارے لیے ایک کاردار راہ سے بڑھ کر تھا۔ تھوڑی سے سر ہٹا کر اس کے سامنے آیا تھا اور ایک گھٹنا ٹکا کر زمین پر بیٹھ گیا۔ معافی کا حقدار تو نہیں ہوں، لیکن پھر بھی معافی مانگتا ہوں، اپنے ہر عمل کی، ہر تیکھی نظر کی، ہر بے اتنائی کی۔ نہیں آفاق، یہ معافی آسان نہیں ہے میرے لیے، تو بالکل بھی نہیں۔ میں اتنی دریا دل نہیں ہوں کہ معافی دے دوں۔ جانتی ہوں میرے بھائی کا گناہ بہت بڑا ہے، اس کے لیے تو میں انہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، لیکن آفاق آپ سے مجھے یہ امید نہیں تھی کہ آپ اس حد تک کٹھور ثابت ہوں گے۔ مجھے آپ کی قربت کی تمنا خدارا کبھی نہیں تھی، آپ میری روح میں بس چکے تھے، لیکن آپ کی بے اتنائی مجھے مجبور کر گئی آپ سے دور ہونے پر۔ میری معافی کو کبھی آپ نے اہمیت نہیں دی، میرے خلوص کو آپ سمجھ نہیں پائے۔ اپنی بہن کے لیے آپ نے مجھے شرمندگی کی اتھاہ گہرائیوں میں پھینکا تھا، منتہا مجھے اپنی جان سے بڑھ کر عزیز رہی ہے اور مرتے دم تک رہے گی۔ شادی کی رات بنا میری سنے آپ اپنا فیصلہ چنا کر جا چکے تھے۔ کیا میں آپ کو اتنی خود غرض لگتی تھی کہ کسی کی بربادی پر اپنی خوشیوں کا محل تعمیر کروں گی؟ نہیں آفاق، آپ مجھے جان ہی نہیں پائے۔ آپ نے تو محبت تو کر لی، لیکن کبھی میرے جذبات کو سمجھا نہیں۔ میرے دل تک تو رسائی حاصل کر لی، لیکن اس دل میں کیا کیا احساسات دبے ہیں وہ آپ کبھی نہیں دیکھ پائیں گے۔ پورا 1 سال میں نے آپ کے بے گناہ ہو کر بھی بے اتنائی جھیلی ہے۔ آج آپ کہتے ہیں کہ معاف کر دوں، کیا یہ اب اتنا آسان ہے؟ بالکل نہیں، میرے لیے معافی آسان نہیں ہے۔ ماریا کا اٹل لہجہ آفاق کو سر جھکانے پر مجبور کر گیا تھا۔ میرا وجود، میرا دل، سب کچھ آپ کی امانت ہے۔ شوہر سے زیادہ بیوی پر کسی کا حق نہیں، اور آپ کے حق میں تو کوتاہی تو میں بالکل نہیں کروں گی، کیونکہ میں اپنے رب کے ناپسندیدہ کبھی نہیں بن سکتی۔ میرا وجود آپ کے لیے، آپ چاہیں تو اپنا حق لے سکتے ہیں، لیکن معافی کا اب سوچیے گا مت، کیونکہ یہ میرے لیے فی الحال ناممکن سی بات ہے۔ آفاق یکدم اپنی جگہ سے اٹھا اور ماریا کو سختی سے اپنی باہوں میں بیچا۔ یکدم ماریا بھی بکھلائی تھی، آنکھ سے ایک آنسو ٹپک کر ماریا کے بالوں میں جذب ہوا۔ بہت برا کر چکا ہوں تمہارے ساتھ، میری رات کی نیند اڑ گئی تھی، میرا دل تڑپتا تھا اپنی لاڈلی بہن کی حالت دیکھ کر۔ تمہیں دیکھ کر مجھے حاشر علی ہمدانی یاد آتا تھا، جو میری نفرت کو بڑھا دیتا۔ میری بے اتنائی بے وجہ نہیں تھی، میں بنا سنے بنا کچھ کہے وہاں سے چلا جاتا کہ میری بے رخی تو برداشت کر رہی ہو، اگر میرے الفاظوں کی سنگینی تمہارے وجود پر پڑی تو تم ٹوٹ کر بکھر جاؤ گی۔ تم سے لاپرواہی برت کر سکون مجھے بھی نہیں تھا۔ آفاق کا پرنم لہجہ اسے نرمی پر اکسا رہا تھا، لیکن دل شاید ایک سخت خول میں لپٹ چکا تھا۔ اس قرب کی تمنا اس نے بہت پہلے کی تھی، لیکن شاید اب جذبات مر چکے تھے۔ مجھے تمہارا وجود نہیں، تمہاری روح چاہیے، اور رہی بات معافی کی، وہ تو میں لے کر آؤں گا، بے شک جتنا مرضی وقت گزر جائے، عہد بھرے لہجے میں کہتا وہ یکدم ماریا کو چھوڑے باہر نکلتا چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی ماریا بھی گرنے کے انداز میں زمین پر بیٹھی تھی اور آنکھوں سے آنسو بہاتی وہ آفاق کی معافی کو سوچ رہی تھی۔ کنٹینیو جاری ہے۔ عشق بددعا، ہادیہ مغل، قسط نمبر 34۔ آج یہ الگ سی بے چینی دل کو کیوں محسوس ہو رہی ہے؟ کیوں دل کی دھڑکن تیز ہے؟ ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ کوئی چیز میری دست رس سے باہر جا چکی ہے؟ شرٹ کے پہلے 2 بٹن کھولے وہ سینہ مسلتے اندر کی بے چینی کم کرنا چاہ رہا تھا، لیکن شاید آج یہ ممکن نہیں تھا۔ ایک طرف اگر کسی کے لیے خوشیاں بھری رات تھی تو دوسری جانب کسی کے لیے آگ میں بھڑکتی ہوئی رات ثابت ہو رہی تھی۔ پانی کے 2 گلاس وہ ایک ہی سانس میں پی چکا تھا، لیکن آج شاید پیاس بجھنے والی نہیں تھی۔ بیلکنی میں کھڑا وہ بنا سرد موسم کی پرواہ کیے اپنی بے چینی کم کرنا چاہ رہا تھا۔ سگریٹ کا یہ دوسرا کیس تھا جو وہ آج صبح سے پی چکا تھا۔ آغا جان کی یاد آج اسے شدت سے آ رہی تھی۔ دل بارہا چاہا کہ ایک نظر انہیں دیکھ آئے، لیکن سزا ہی ایسی تھی کہ ایک نظر دیکھنے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ سب کا خیال ذہن میں آتے ہی انہیں آخری خیال منتہا کا تھا۔ کیا منتہا اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی ہوگی؟ کیا وہ مجھے یاد کرتی ہوگی؟ شٹ، میں کیا سوچ رہا ہوں؟ یکدم اس نے اپنے خیال کو جھٹکا۔ آج منتہا کا خیال کیوں کر ذہن میں آ رہا ہے؟ کیوں منتہا حواسوں پر سوار
छा रही है। सिगरेट को लबों में जब बीचे वो लाइटर से इसे रोशन करने ही वाला था कि वो बाजू उसके गिर्द लपेटे था। हाशिर के माथे की रगें तनी। हाशिर क्या हुआ है? क्या सांस लेने में दुश्वारी हो रही है? पुश्त पर सर टकाए इसने खुमार और लूद लहजे में पूछा। इसका सीना मसलना जवेरिया देख चुकी थी। जवेरिया के हाथों को इसने आज़ाद करना चाहा लेकिन इसकी गिरफ्त मजबूत थी। जवेरिया हाथ हटाओ, हाशिर ने तनबीह की थी। आज मूड नहीं है, आज आपके करीब आ जाना चाहती हूँ। हाशिर को इसका अंदाज हैरान कर रहा था। जिस जवेरिया को वो जानता था आज वो बिल्कुल अलग अलग लग रही थी। जवेरिया मेरी तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज़ डिस्टर्ब मत करो, हाशिर ने नरमी से कहा। आपकी तकलीफ ही तो दूर करना चाहती हूँ, लगावट भरे अंदाज में कहकर इसने पुश्त पर हल्की सी नाक रगड़ी। हाशिर को इसकी कुर्बत में अजीब बेचैनी महसूस हुई। जवेरिया लिमिट क्रॉस मत करो, पीछे हटो। एक झटके में इसने जवेरिया को अपनी पुश्त से झटका और ऊंची आवाज़ में चलाया। बेसाख्ता वह पीछे की जानिब गिरी। तुम्हें एक बात की समझ नहीं आती, क्यों बार बार मेरे करीब आती हो? यकदम वो मुड़ा और जवेरिया पर धाड़ा, लेकिन इसे नीचे गिरा देखकर वो शर्मिंदा भी हुआ। आई रियली सॉरी। हाथ बढ़ाकर इसने जवेरिया को उठाना चाहा लेकिन जवेरिया ने फौरन इसका हाथ झटका। डोंट टच मी। यकदम वो भी चलाई थी। मैं उठ सकती हूँ। बाजू पर जोर डालकर वो ज़मीन से उठी थी। गिरने की वजह से बाजू पर दबाव आया था। बाजू सहलाती वो सीधी हुई और हाशिर के मुकाबिल आई। क्या समझते हैं आप अपने आप को? क्या आप बहुत पारसा हैं? मैं बीवी हूँ आपकी हाशिर, बीवी, आपकी शरीके हयात। लेकिन शायद आपको इसका मतलब नहीं पता। जब जब मैं आपके करीब आई हूँ आपने मुझे खुद से दूर धकेला है, धुतकारा है आपने मुझे। क्या कमी है मुझ में? क्या खूबसूरत नहीं हूँ मैं? क्या आपकी वफादार नहीं हूँ? 1 साल पहले यही अल्फाज मुंतहा ने कहे थे और आज जवेरिया के मुंह से बिल्कुल यही अल्फाज सुनकर हाशिर हैरान हुआ था। लिसन जवेरिया, ऐसा कुछ नहीं है। हाशिर ने इसे रोकना चाहा लेकिन जवेरिया ने हाथ के इशारे से इसे आगे बढ़ने से रोका। मैं जान चुकी हूँ आपकी बेतनाई की वजह, प्लीज़ आप अब सफाइयाँ मत दें। यकदम हाशिर का रंग उड़ा। क्या क्या जान गई हो? बेसाख्ता इसके मुंह से निकला। सब जान चुकी हूँ कि आपको ये निकाह बोझ से ज़्यादा कुछ नहीं लगता। हाशिर, अगर इतनी नफ़रत है तो रिहाई दे दें, क्योंकि बांध कर रखा है। आज़ाद कर दीजिए इस रिश्ते से मुझे। यकदम वो चलाई थी। जवेरिया के संगीन फैसले को सुनकर हाशिर की दिमाग की रगें तनी। बाजू से पकड़कर इसने जवेरिया को रूबरू किया। क्या बकवास की है? दोबारा करना। अब बाजू में उंगलियां गाड़े वो धाड़ा था। वही कहा जो आपने सुना है। मुकाबल की हठधर्मी कायम थी। आज़ादी दे दें मुझे। यकदम हाशिर ने इसका मुंह दबोचा। आज ये बकवास कर ली, अगर आइंदा की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मर भी जाओगी तो भी मैं आज़ाद नहीं करूँगा। सुरख आंखें इसके चेहरे पर गाढ़े गर्म सांस के थपेड़े चेहरे पर फेंकने इसने धमकी अमेज अंदाज में कहा था। यकदम इसे अंदर लाकर बेड पर धकेले कमरे से निकलता चला गया। जवेरिया सुरख आंखों से इसे जाता देख रही थी। तुझे मैंने किसी काम के लिए कहा था, एक काम भी तू ढंग से नहीं कर पाया। शानी का गिरेबान दबोचे इसने सुरख आंखों के संग कहा। यार देख, मुझे पता ही नहीं चला ये सब कब हुआ, क्योंकि तेरे भाई का दूर दूर तक कोई प्लान नहीं था शादी का। ना जाने 2 माह में ये काया पलट कैसे होगी। और 6 माह पहले तो मैं भी यहाँ आया था, तब भी तेरे भाई का ऐसा कोई इरादा नहीं था। यार इन सब में मेरी तो कोई गलती नहीं है, प्लीज़ छोड़ दे। शानी ने हकलाते हुए इल्तिजा की। यकदम हमदान ने इसका गिरेबान छोड़कर इसे दूर धकेला था। जानता है वो कौन है जिससे मेरे भाई की शादी हुई? आंखों में सुरख डोरे मजीद उभरे थे। कौन? शानी मनमनाया। ये वो घटिया लड़की है जिसने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा था। इस गलीज लड़की ने इतनी हिम्मत की थी कि हमदान सिद्दीकी को हाथ लगाया था। भाई की बीवी होती तो अलग बात थी, लेकिन ये वो लड़की है जिसने मुझे थप्पड़ मारा था। अब तो मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। अपने थप्पड़ का जवाब सूद समेत ना लिया तो मेरा नाम भी हमदान सिद्दीकी नहीं। गजान भाई के दिल में इसके खिलाफ इतना नफरत भर दूंगा कि वो खुद अपनी जान की दुश्मन बन जाएगी। हर घटिया इल्ज़ाम इसकी ज़ात पर लगाऊंगा और ऐसा लगाऊंगा कि भाई से खुद छोड़ देंगे। फिर होगा मेरा इंतकाम शुरू। फिर ये मेरे कहर का निशाना बनेगी। ऐसी जगह लाकर मारूंगा कि पानी भी नसीब नहीं होगा। तड़पेगी वो लड़की, हर दम तड़पेगी। ज़िंदगी इसके लिए जहन्नम की मानद बना दूंगा। गलाजत उगलते हमदान सिद्दीकी का चेहरा हर दर्जे लाल हो चुका था। शानी को इसके इरादों से खौफ महसूस हुआ। देख हमदान, कूल हो जा, ऐसा नहीं सोचते। शानी ने इसे रोकना चाहा लेकिन हमदान की धमकी ने
اس کی زبان کو تالا لگایا۔ بکواس نہیں کر شانی، ورنہ جانتا ہے تیرا وہ حشر کروں گا کہ تو اپنا چہرہ نہیں پہچان پائے گا، دھمکی امیز لہجے میں کہتا وہ سرخ مشروب کو ہونٹوں سے لگا گیا تھا۔ اذان کی مدھم آواز سے اس کی آنکھ کھلی، خود کو کسی کی نرم گرفت میں پا کر وہ چونکی۔ نیند میں ہونے کی وجہ سے اور کچھ مخلجی روشنی میں وہ مقابل کا چہرہ نہیں دیکھ پائی۔ مقابل کی گرم سانسوں کی تپش منتہا سلطان کو گردن کے قریب محسوس ہوئی۔ یکدم آنکھوں سے آنسو بہے اور رات کا ایک ایک منظر ذہن میں فلم کی مانند چلا تھا۔ لاکھ دامن مچایا لیکن وہ ہار چکی تھی۔ غزان کی محبت شاید اس کی نفرت پر حاوی ہو چکی تھی۔ اپنے وجود پر اس کی مہر دیکھ کر منتہا سلطان کا دل خون کے آنسو رویا تھا۔ سارے دعوے درے کے درے رہ گئے۔ لب بیچ کر اس نے سسکیوں کا گلا گھونٹا تھا۔ خود کو اس کی گرفت سے آزاد کروانے کے لیے اس نے بازو کو اپنے اوپر سے ہٹایا اور بیڈ سے نیچے اتری۔ غزان شاید گہری نیند میں تھا یا پھر اس کے چھونے پر اٹھ چکا تھا۔ منتہا کو اس چیز سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ تیزی سے اٹھ کر وہ واش روم کی جانب بڑھی۔ شاور کو کھولتی وہ روتے روتے اس کے نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ منہ پر ہاتھ جما کر اس نے سسکیوں کا گلا گھونٹا۔ دل تو چیخ چیخ کر رونا چاہ رہا تھا لیکن شاید عزت کی پرواہ اب بھی تھی۔ ایک وعدہ میں بن چکی تھی جس کو توڑنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ کیوں میں ہار گئی؟ کیوں میں نے اسے نہیں روکا؟ اتنی کمزور کیوں بنی اس شخص کے سامنے؟ نفرت ہے مجھے اپنے آپ سے، نفرت ہے مجھے اس وجود سے۔ بازو رگڑتی وہ اپنے اندر کی کھلن باہر نکال رہی تھی۔ بالوں کو مٹھیوں میں نوچ کر اس نے خود کو سزا دی۔ دل چاہا ایک مرتبہ تو زور سے چیخ لے، ایک مرتبہ تو اونچا رو لے، لیکن شاید اندیکھی زنجیروں میں قید تھی جس میں قید ہونے کے بعد تکلیف کے باوجود اسے رونے کی اجازت نہیں تھی۔ ٹھنڈے پانی کے نیچے مسلسل رہنے کی وجہ سے کپ کپی تاری ہوئی تھی لیکن پرواہ نہیں تھی۔ درد کی ہر حد پار کرنی تھی خود کو اذیت دے کر۔ وہ شاید اپنے گناہ کا کفارہ ادا کرنا چاہ رہی تھی۔ منتہا کے بازو ہٹانے سے ہی وہ جاگ چکا تھا۔ اس کا تیزی سے اٹھ کر جانا غزان نے ادھ کھلی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اس کے جاتے ہی لبوں پر یکدم مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ بے ساختہ اوپر کی جانب دیکھ کر اس نے رب کا شکر ادا کیا تھا اور خود اٹھ کر منتہا کا انتظار کرنے لگا تھا۔ ایک جانب ایک خوشی کی انتہا تھی تو دوسری جانب غم کی انتہا گہرائی تھی۔ کافی وقت بیت چکا تھا لیکن منتہا باہر نہیں آئی تو غزان کو یکدم تشویش ہوئی۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس نے دروازہ نوک کیا۔ بیوی کیا ہوا، آپ ٹھیک ہیں؟ دروازے پر ہوتی دستک سے وہ ہڑبڑائی اور یکدم کھڑی ہوئی۔ بیوی پکارو دوبارہ آئی؟ جی جی، دھیمے سے جواب دے کر اس نے آنکھیں رگڑیں۔ اس کی آواز سن کر غزان کو یک گونا تسلی ہوئی۔ وارڈروب کی جانب آ کر اس نے سلیقے سے الماری میں سجے ڈریسز میں سے ایک سلیکٹ کیا اور بیڈ پر رکھا۔ سرخ رنگ کی گھیرے دار شلوار کے ساتھ سرخ شارٹ فراک جس پر نازک گولڈ کا کام خوب جچ رہا تھا اور سرخ آنچل جس کے بارڈر پر باریک لیس موجود تھی۔ اس رنگ میں منتہا کو اس نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ اس دن کو تصور میں لا کر اس نے یہ ڈریس ڈیزائن کروایا تھا۔ اس رنگ میں وہ پہلی مرتبہ خود اپنے سامنے دیکھنا چاہتا تھا۔ گولڈن لہنگا بھی شاید اسی لیے بنوایا تھا کہ سرخ رنگ اس لہنگے کے بعد پہنے گی اور سب سے پہلے دیکھنے والی آنکھ اس کی ہوگی۔ غزان صدیقی کی یادداشت میں وہ روپ شاید اول دن کی طرح تازہ تھا۔ غزان صدیقی بظاہر سنجیدہ نظر آنے والا، لڑکیوں پر ایک نظر نہ ڈالنے والا اکڑو خوددار شخص آج اپنی بیوی کے لیے کپڑے سلیکٹ کر رہا تھا۔ ہمدان اگر یہ نظارہ کر لیتا تو شاید غش کھا کر گر جاتا۔ دروازہ کھولے منتہا سلطان ہلکے گلابی لباس میں ملبوس، سر پر دوپٹہ لپیٹے باہر آئی۔ غزان سمجھ چکا تھا کہ وہ نماز ادا کرنا چاہ رہی ہے۔ وارڈروب کی جانب اشارہ کیے وہ فریش ہونے چل دیا۔ کچھ دیر بعد نیکسا تیار جب وہ باہر آیا تو منتہا کو جائے نماز پر جھکے ہوئے پایا۔ وارڈروب سے دوسرا جائے نماز لے کر اس نے نماز کی نیت باندھی۔ منتہا کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ اسے امید نہیں تھی غزان بھی نماز ادا کرے گا کیونکہ حاشر کو اس نے بہت کم نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ دعا مانگے وہ جائے نماز سمیٹ کر انگلیاں چٹکاتی ہوئی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ سرخ لباس دیکھ کر اسے بے ساختہ غصہ آیا، یعنی ایک اور امتحان شروع ہونے والا تھا۔ غزان خشوع و خنوع کے ساتھ دعا مانگ کر جائے نماز سمیٹے منتہا کی جانب آیا۔ اسے اپنی جانب بڑھتا دیکھ کر منتہا تیزی سے بیڈ پر دراز ہوئی اور رخ موڑ گئی۔ غزان نے اس کا رخ موڑنا واضح محسوس کیا تھا۔ لبوں پر مدھم مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ کچھ سوچ کر وہ منتہا پر ایک نظر ڈالے باہر کی جانب بڑھ گیا۔
دروازہ بند ہونے کی آواز سن کر منتہا نے اپنا رکا سانس بحال کیا اور آنکھوں میں رکے آنسوؤں کو باہر نکلنے کا راستہ دیا۔ اپنی ہار نے اسے خود سے نظر ملانے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ پہلے مرحلے پر ہی وہ اپنی ہمت ہار چکی تھی۔ نہ جانے آگے کی زندگی کیسے سہل ہو پاتی۔ سوچوں میں ڈوبے وہ گہری نیند میں غرق ہوئی تھی۔ 9 بجے کے قریب اس کی آنکھ کسی کے بازو ہلانے پر کھلی تھی۔ یکدم وہ ہڑبڑائی اور تیزی سے اٹھی، لیکن فوراً ہی کسی سخت چیز سے ٹکرائی۔ غزان جو بیڈ پر کنارے پر ہی دراز تھا، منتہا کے ہڑبڑانے پر مسکرایا۔ بیوی آرام سے، میں ہوں، ریلیکس۔ بازو سے تھام کر اس نے منتہا کو پرسکون کیا تھا۔ کمرے سے جانے کے بعد وہ ابھی واپس آیا تھا۔ فجر کے بعد وہ منتہا کے سکون کے لیے باہر آیا تھا۔ اس کی موجودگی میں وہ شاید ٹھیک سے سو نہیں پاتی تھی، اس لیے اس نے باہر جانا ہی مناسب سمجھا تھا۔ لان میں چہل قدمی کرتا وہ گزشتہ شب کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اپنی بے اختیاری، منتہا کا گھبرانا، شرمانا، اس کے سینے میں چھپ جانا، نماز کے بعد اس کا رخ موڑنا، سب کچھ غزان کے چہرے پر مسکراہٹ کا سبب بن رہا تھا۔ چہل قدمی کے بعد وہ اسٹڈی روم میں گیا اور وہاں وقت گزار کر وہ قریباً 9 بجے واپس کمرے میں لوٹا تھا۔ لگتا ہے آج ہی ساری نیند پوری کرنے کا ارادہ ہے، ذومانی انداز میں کہہ کر اس نے منتہا کا سرخ قندھاری چہرہ دیکھا تھا۔ نہیں، منتہا یکدم بوکھلائی۔ اس کی بوکھلاہٹ، اس کا خوبصورت چہرہ غزان کو کسی گستاخی پر اکسا رہا تھا۔ اب کیا اب بھی دیکھنے پر لعنت ملے گی؟ دھیرے سے قریب ہو کر اس نے منتہا کی جان ہلکان کی۔ یکدم منتہا نے چہرہ اوپر اٹھایا اور ماتھے پر بے ساختہ غزان کے ماتھے سے لگایا۔ اوپس! بے اختیار غزان نے منتہا کا ماتھا مسلا۔ اتنا گھبرا کیوں رہی ہو؟ جسٹ مذاق تھا۔ گال سہلا کر اس نے منتہا کی جانب دیکھا۔ اس کی قربت میں منتہا شمع کی طرح سلگی تھی۔ میں نے مقابل کی انگلی سارے الفاظ منہ میں ہی رک گئی تھی۔ بچنے کا اچھا بہانہ ہے۔ گال پر لب رکھ کر اس نے منتہا کا سانس روکا۔ ہر بہانہ ناکام ہو رہا تھا۔ جتنا وہ بچنا چاہ رہی تھی، مقابل کی شاندار اور باروب پرسنالٹی منتہا کو اس کے آگے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر رہی تھی۔ منتہا کی آنکھیں بے ساختہ بند ہوئیں اور لب کپکپائے تھے۔ غزان کو اس کی نرم گرم حالت بے سکونی کا تاثر دے گئی تھی۔ شاید وہ اس کی قربت سے گھبرا رہی تھی۔ جذبات پر قابو پاتا وہ پیچھے ہٹا۔ بیوی آنکھیں کھول لیں، دور ہو چکا ہوں۔ غزان کی آواز سن کر اس نے جھٹ آنکھیں کھولی اور سامنے دیکھا۔ وہ بیڈ سے اٹھ چکا تھا۔ غزان نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ منتہا نے سوالیہ انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ آنکھ کے اشارے سے اس نے ہاتھ تھامنے کا اشارہ دیا۔ منتہا کا دل تو چاہا کہ ہاتھ جھٹک دے، لیکن شاید یہ بدتمیزی کے زمرے میں آتا تھا۔ اپنے خیالات کو جھٹک کر اس نے ہاتھ تھاما۔ غزان اپنے لیے ڈریسز کی جانب آیا، جہاں ایک جانب پرفیومز ایک ترتیب سے سجی تھیں اور ایک جانب 2 بڑے ریڈ کرسٹل باکس موجود تھے۔ اسے ڈریسز کے آگے کھڑا کر کے وہ خود اس کے پیچھے کھڑا ہوا اور بازو کا حصار باندھا۔ آپ کا دوسرا گفٹ۔ کان میں سرگوشی کیے اس نے منتہا کی توجہ سامنے دلائی۔ منتہا نے سوالیہ انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ کسی انہونی کا احساس اسے شدت سے ہوا۔ کھولیے انہیں۔ مقابل نے نیا امتحان شروع کیا۔ حصار اب بھی قائم تھا۔ اسے خاموش کھڑا دیکھ کر غزان نے اس کا ہاتھ تھام کر باکس کے لاک پر رکھا اور اسی کے ساتھ ہاتھ سے وہ باکس اوپن کیا۔ باکس اوپن ہوتے ہی منتہا کی آنکھیں حیرت سے پھٹیں۔ جن چیزوں سے وہ کنارہ کشی کر چکی تھی، وہی چیزیں کل سے اس کے سامنے آ رہی تھیں۔ ترتیب سے سجا کاسمیٹک کا سامان منتہا کو ایک ناگ کی طرح لگا، جو شاید اس کے گرد لپٹنے کو تیار تھا۔ رنگوں نے شاید منتہا سے ضد باندھ لی تھی کہ وہ اپنا تسلسل اس پر جما کر رہیں گے۔ منتہا کا دل چاہا ان باکس کو ہاتھ مار کر گرا دے، سب چیزوں کو آگ لگا دے۔ یکدم حاشر کے الفاظ ذہن میں گونجے تھے اور آنکھوں سے آنسو بہہ کر گلے میں موجود دوپٹے میں جذب ہوئے۔ یہ میرا شوق کہہ لیں یا پھر میری خواہش۔ مقابل کا جواب متوقع تھا۔ اپنی ماں کے بعد جس کے لیے میں نے رنگ پسند کیے وہ آپ ہیں، اور مجھے اپنے محرم کو ہر روپ میں دیکھنا ہے، ہر لباس، ہر رنگ میں اپنے محرم کے وجود پر دیکھنا چاہتا تھا۔ ہر خواہش ایک قفل کی مانند دل میں بند تھی، لیکن آپ کو دیکھ کر مجھے میری ہر خواہش سچ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ میں جانتا ہوں یہ سب آپ کو بہت عجیب لگے گا، لیکن اگر یہ آپ کی نظر میں عجیب ہے بھی تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ مت سمجھیے گا مجھے آپ کی پرواہ نہیں، لیکن میری موم نے مجھے ایک بات سکھائی تھی۔ جانتی ہیں وہ کیا کہتی ہیں؟ غیر محرم سے رکھا گیا رشتہ تباہی کے دہانے پر لے آتا ہے۔ واحد وہ رشتہ پاکیزہ ہے جو رب کو حاضر ناظر جان کر جوڑا جائے۔ اپنے راز، اپنی خواہشیں سب اس ایک شخص کے لیے سنبھال کر رکھو،
جسے اللہ پاک نے تمہارے لیے بنایا، اور یہی بات ہے میں نے اپنے دماغ میں مقناطیس کی طرح فٹ کر لی۔ بظاہر میں سنجیدہ صحیح، لیکن آپ کے لیے میں لاؤبالی، غیر سنجیدہ، محبت سے لبریز سب کچھ ہوں، آپ کا محرم ہوں، آپ کا سکون ہوں۔ اب میری ہر خوشی کا تعلق آپ سے جڑ چکا ہے اور آپ کی خوشی کا تعلق مجھ سے۔ یہ خواہش سمجھ لیں یا التجا، ان لبوں کو میں ان رنگوں کے بنا نہیں دیکھنا چاہتا، ان لبوں کا گلابی پن مجھے برقرار چاہیے۔ لبوں کو سہلا کر اس نے منتہا کی جان سینے میں اٹکائی تھی، آنکھیں میچ کر اس نے آنسو روکے، دل چاہا کہ دھاڑے مار مار کر روئے، غزان کی ہر خواہش سے منافی ہو جائے، اس کا ہاتھ جھٹک دے، لیکن شاید یہ اب ممکن نہیں تھا۔ وعدے میں بندھی وہ یہ سب کرنے پر مجبور ہو چکی تھی۔ 1 سال پہلے وہ جن خواہشات کو مار کر قبر میں دفن ہو چکی تھی، وہی خواہشات شاید اپنی موت کا بدلہ لینے سامنے کھڑی تھیں۔ آپ کا ڈریس بیڈ پر رکھا ہے، چینج کر کے تیار ہو جائیں، پھر دونوں نیچے چلیں گے۔ سر پر لب رکھ کر اپنی گرفت سے آزاد کرتا وہ دوبارہ باہر کی جانب بڑھا گیا تھا۔ منتہا سلطان تھکے قدموں سے زمین پر بیٹھی تھی، سکتے کسی کیفیت میں وہ بس یک ٹک زمین کو دیکھ رہی تھی۔ منتہا سلطان کو اندازہ ہو چکا تھا کہ زندگی سہل نہیں ہوگی، ہر لمحے، ہر گھڑی اس کا امتحان ہوگا۔ کنٹینیو جاری ہے۔